محمد وآل محمد، حرم امام علی علیہ السلام میں پرسہ داری، اللہ اکبر، خوبصورت آواز میں خوبصورت مومنین کی زیارت بھی کریں اور مولا علی علیہ السلام کی بھی. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين صلى الله عليك يا عبد الله جی جی انشاءاللہ آپ سب کے لیے دعا کی جائے گی ضرور. حرم امام علی علیہ السلام میں اللہ اکبر، سب مل کر کہیں یا عبد اللہ حسین، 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 یا عبد اللہ صلی اللہ علیہ عبد اللہ سینے پہ ماتم کر کے کہیں صلی اللہ علیہ عبد اللہ، صلی اللہ علیہ عبد اللہ، صلی اللہ عبد اللہ پڑھا جا رہا ہے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں.
حرم امام علی علیہ السلام میں پرساداری، اللہ اکبر، خوبصورت آواز جو ایسے دل کو چھوئے کہ انسان جہاں سنے دل کرے کہ کاش میں ان میں سے ہوتا اور میں بھی مولا علی کے روزے پہ سینے پہ ہاتھ مار کے کہتا صلی اللہ علیہ ابا عبد اللہ حسین۔ دل کو سکون ملا ہو تو مجھے دعا دیجیے گا انشاءاللہ، میں آپ کی دعاؤں کا طلبگار ہوں۔ مجھے دعا دی، جس مشن کو میں لے کے چلا ہوں اللہ مجھے ثابت قدم رکھے اور آگے کامیابی کو سکون لے۔ کامنٹس کر کے بتائیے گی ویڈیو کیسے، رات کے اس پہر میں سکون سے ہائے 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 میں صد کے جاؤں میرے مولا آپ کے نام پر۔ ہاں، زائرین کی زیارت بھی کریں اور یا حسین بھی کرتے رہیں۔ کربلا به نجف پر جبرئیل، یا مرتضا علی به سری داشتی چه شد، یا مرتضا علی به سری داشتی چه شد، اللہ جانے امام علی علیہ السلام کے روزے پہ کوئی فرشتہ کہاں پہ بیٹھے گرا کرتا ہے، کوئی فرشتہ کس دروازے سے آتا ہے، کوئی ولی کہاں بیٹھا ہوتا ہے، کوئی ولی کہاں سے آتا ہے، کوئی نبی کہاں سے آتا ہے۔ یہ ایسا روزہ ہے جہاں پہ انبیاؤں کا آنا جانا رہتا ہے، جہاں پہ فرشتوں کا آنا جانا رہتا ہے، جہاں پہ ولیوں کا آنا جانا رہتا ہے۔ اللہ آپ سب کو یہ سرزمین نصیب کرے۔ مجھے دعا دیجیے گا اگر آپ کے دل کو سکون ملا ہو۔ میں آپ کے ساتھ شاکر علی نجفی رات کے اس پہر آپ کو یہ ویڈیو پیش کر رہا ہوں۔ لبے کیا حسین، میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا۔ اچھا، میرا دل تو نہیں کر رہا ویڈیو کو بند کروں۔
تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو بھی اس سے بہتر ہوگی انشاءاللہ. لبے کیا اسے میں آپ کے ساتھ شاکر علی نظر.